بسم اللہ الرحمن الرحیم، میرا نام حمزہ شفقات ہے اور میں ڈپٹی کمشنر اسلام آباد ہوں۔ آج جو میں بات کر رہا ہوں وہ کرونا کے بارے میں، اسلام آباد کی سچویشن کے بارے میں بتانا چاہ رہا ہوں۔ دوسرا میں یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ ہم نے کیا کیا ایفرٹس کی ہیں لوگوں کی حفاظت کے لیے، اور اب ہمیں لوگوں سے کیا سپورٹ چاہیے۔ نمبر ون، جو ہم نے کام کیا ہے اسلام آباد کے اندر اس کی پریونشن کرنے کے لیے تاکہ یہ ڈیزیز اسپریڈ نہ ہو، ہم نے ہر جگہ کے ٹیسٹ لینا شروع کیے۔ جتنے لوگ باہر سے ہمارے پاس اسلام آباد میں آئے، وہ جو 12,000 سے زیادہ تھے، ہم نے ہر کسی کو ٹریس کیا، ان کی ٹیسٹنگ کی، ان کی کانٹیکٹ ٹریسنگ کی، فیلڈ سرویلنس کی، اور پھر ہم نے ڈھونڈنا شروع کیا کہ یہ کہاں کہاں پھیل رہا ہے۔ جیسے ہی ہمیں پتہ چلا تو ہمیں پتہ چلا کہ کچھ ایک پیٹرن ایمرج ہو رہا ہے۔ ایک تو بارہ قہوے میں ایمرج ہو رہا ہے، جب اس کی انویسٹیگیشن کی تو ہمیں پتہ چلا کہ تبلیغی اجتماع کے لوگ آئے تھے اور وہ تبلیغی اجتماع سے یہ وائرس کیری کر کے لائے تھے، ان کی وجہ سے ایک علاقے میں پھیل گیا۔ اس علاقے کو ہم نے فوری طور پہ سیل کیا، لیکن ہم نے یہ انشور کیا کہ سیل کی وجہ سے کسی کی لائف ڈسٹرب نہ ہو۔ ٹھیک ہے، وہ اپنے کام پہ نہیں جا سکتے، لیکن وہاں پر کھانا ان کو مہیا کیا، وہاں پہ دکانوں کا کچھ نہ کچھ بندوبست کیا، اور جو پاسرز بائے ہیں، جو کشمیر جانے والے ہیں، مری جانے والے ہیں، ان کے لیے ہم نے راستے کھلے رکھنے کا طریقہ کار بنایا۔ ساتھ ہی ساتھ ہم نے مزید ٹیسٹنگ کرنا شروع کر دی اور دیکھنا شروع کر دیا کہ یہ کہاں کہاں پہ یہ پھیلا ہوا ہے، اور وہ رپورٹس ہمارے پاس آتی جا رہی ہیں۔ ساتھ ہی ہم نے 12 قہوے کے اندر ایک ڈس انفیکشن کی پوری کیمپین لانچ کر دی ہے، جس کا ایک دن مکمل ہو گیا۔ آج بارش کی وجہ سے نہیں ہو سکا، کل دوبارہ ایک بڑی میسو کیمپین ہوگی، اور میرا خیال ہے کہ ہم اس وائرس کو شکست دینے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ اس کے علاوہ اسلام آباد کے اندر ہم نے 3 کوارنٹین سینٹرز بنائے ہیں، ایک حج کمپلیکس میں بنایا ہے، ایک پاک چائنا فرینڈشپ سینٹر میں بنایا ہے، اور ایک I-9 میں بنایا ہوا ہے۔ یہ سارے کے سارے ایکسکلوسیو جگہ ہیں تاکہ ان کے ارد گرد کوئی گھر بھی نہ ہو، اور ان کا جو ڈس انفیکشن ہے وہ کہیں اور بھی نہ پھیلے، اور یہاں پر پراپر پروٹیکٹیو گیئر کے اندر سٹاف جو ہے وہ ہر وقت موجود رہے۔ دوسرا، آپ کو پتہ ہے کہ وائرس جو ہے یہ ایئر بورن بھی ہے، اس کے لیے ہم نے یہ اقدامات کیے کہ پورے اسلام آباد کے اندر ہم نے ایک ریسٹرکشنز لگائی ہوئی ہیں، لاک ڈاؤن لگایا ہوا ہے، جس میں بلا ضرورت ٹریول کرنے کی اجازت نہیں ہے۔ اسکول، یونیورسٹیز، پارکس وغیرہ، ہر چیز آپ کو پتہ ہے ہم نے بند کی ہوئی ہے، لیکن میڈیکل کی سپلائز، انرجی کی سپلائز اور کھانے کی سپلائز، اس کا ہم نے پورا انتظام کیا ہوا ہے۔ الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے پاکستان کو بہت نعمتیں دی ہوئی ہیں، کھانے کی ہمارے پاس کوئی کمی نہیں ہے، اس لیے آپ پینک بائنگ نہ کریں۔ اسلام آباد میں 14,000 بوری جو ہماری آٹے کی آتی ہے، وہ آپ نے ایک دم خریدنا شروع کر دی ہے، اور آپ لوگوں کو دینے کے لیے بھی دھڑا دھڑ خرید رہے ہیں، جس کی وجہ سے شارٹیج ہوئی ہے، تو وہ انشاءاللہ ایک آدھ دن میں ہماری ریکور ہو جائے گی، اور بار دوسرے صوبوں سے ہمیں مزید ہماری جو اور بھی ہمارا سامان ہے وہ یہاں پر پہنچ رہا ہے۔ اب میری آپ سے کیا گزارش ہے کہ آپ نے اس ٹائم پر کیا کرنا ہے؟ دیکھیں، 10-15 دن کی بات ہے، 10-15 دن تک ہمارا اللہ سے بھی ایمان ہے کہ یہ مشکلات میں کمی ہوگی، دوائیاں بھی اس کی تیار ہو جائیں گی، ویکسینز بھی تیار ہو جائیں گی، اور ہمارے پاس بھی اتنی کیپیبلٹی آ جائے گی کہ اگر یہ مریض بڑھتے بھی ہیں تو ہم ان کو کیٹر کر پائیں گے۔ ہمارے پاس کوارنٹین فیسلٹیز بن جائیں گی، ہمارے پاس ہاسپٹلز بن جائیں گے، ہمارے پاس پریونشن کے طریقے کار آ جائیں گے، اور ہم لوگوں کو ایجوکیٹ بھی کر پائیں گے۔ اس لیے اگلے 10-12 دن تک آپ لوگ اپنے گھروں سے مت نکلیں۔ ہم نے آج بھی دیکھا کہ کچھ لوگ جو ہیں وہ مساجد میں جانا شروع کر دیا، ہم نے آج بھی دیکھا کہ بچے جو ہیں کرکٹ کھیلنے کے لیے باہر آ گئے، ہم نے آج بھی دیکھا کہ لوگ ویسے ہی مرکز کے ارد گرد ڈرائیو کر رہے ہیں۔ تو اس پہ ہم تھوڑی سی ہم نے اپنی سختی شروع کی ہوئی ہے تاکہ یہ پرابلم ہماری نہ آئے۔ اوور آل جو سب سے اچھی بات ہے ہمارے لیے وہ یہ ہے کہ H9 کے اندر ہمارا یہ ہم نے لاک ڈاؤن کیا، وہاں پہ ہم نے ٹریسنگ کی، وہاں پہ جو جن کے سسپیکٹس تھے ان کو ہم نے نکال دیا، اور الحمدللہ ہم نے وہاں پہ وائرس کو شکست دی اور ہم نے ایریا ریکور کر لیا۔ اسی طرح اب میرا پورا ہمارا ٹارگیٹ ہے کہ 12 قہوے اور شہزاد ٹاؤن جو ہم نے سیل کیے ہوئے ہیں، ان کی بھی پوری ٹریسنگ کر کے، سروے کر کے، جو جو جن کے اندر وائرس ہے ان کو ہم سیپریٹ کر دیں گے اور باقی علاقے کو کھول دیں گے، اور ایک طرح سے ہی ہماری فتح ہوگی۔ الحمدللہ اسلام آباد کے باقی کسی علاقے کے اندر بھی کوئی میسو آؤٹ بریک نہیں ہے۔ سیکٹورل ایریا میں 2 سے 3 لوگ ہیں، ان میں سے بھی اگر میں آپ کو بتاؤں تو ہمارے جو 26 پیشنٹس ہیں ان میں سے 10 جو ہیں وہ 50 سال سے زیادہ عمر کے ہیں، 70 سال تک کے بھی لوگ ہیں، یعنی کہ زیادہ عمر کے لوگ ہیں کچھ، اور ان میں سے بھی جو میجورٹی ہے، یہ جو 26 لوگ ہیں ہمارے اسلام آباد میں، اس میں سے 15 لوگ تو وہ ہیں جو ہمارے اسلام آباد کے ہیں ہی نہیں ہیں، وہ مطلب یو کے سے آئے ہوئے ہیں، یا تبلیغی جماعت سے آ گئے ہیں، یا کوئی دوسرے شہروں سے آئے ہوئے ہیں۔ تو ابھی تک ہم نے اسلام آباد کے اندر لوکلی اس وائرس کو روکا ہوا ہے، اور ہم اس میں کامیاب ہو رہے ہیں۔ اگر آپ ہمارے ساتھ تعاون کرتے رہے تو میں امید کرتا ہوں کہ اسلام آباد میں ہم کامیاب ہو جائیں گے۔ آپ کا بہت شکریہ۔